Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Second year mathematics, chapter number 3, lecture number 3, application of theorems on differentiation. Calculus को हम कहाँ पर यूज़ करते हैं? Calculus is used in both applied mathematics and pure mathematics, the biological and medicine, physical sciences, computer science, engineering, statistics, economics, artificial intelligence and many more areas of other field. तो इन fields में calculus को हम use करते हैं. theorems on differentiation को हमने पढ़ा था. हमने product rule और quotient rule भी पढ़ा है और उस बेस पे 3.2 एक्सरसाइज में मैंने आप लोगों को कुछ क्वेश्चन बताए थे. एडिशन थ्योरम, सब्ट्रैक्शन थ्योरम और इस तरह प्रोडक्ट रूल. मैंने आप लोगों से कहा था कि आप लोग इसमें सिंपल क्वेश्चन किया करें. ये डिवीजन वाले जो हैं या स्क्वायर रूट वाले इंशाल्लाह वो आपको नहीं देंगे. क्वेश्चन रूल में मैंने आप लोगों से नहीं कहा कि आप लोगों ने कौन से क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं. ये जो पहला क्वेश्चन है ये आप लोग जस्ट अटैम्प्ट कर दें, बाकी आप लोग छोड़ दें, ठीक है. इस तरह क्वेश्चन नंबर 4 ये भी आप लोग कर सकते हैं. इसमें आप ए पार्ट जो है ये ज़रूर ट्राई कर लें. ये इजी है और इसको आप लोग ज़रूर कर लें क्योंकि इस बेस पे एक क्वेश्चन 2023 के टेस्ट में आया था. और ये जो क्वेश्चन है इस टाइप के क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताए भी हैं एग्जाम्पल में. अब चेन रूल की बात करते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चेन रूल की मदद से हम कंपोजिट फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं. द चेन रूल इज़ अ रूल विच इज़ यूज्ड टू डिफरेंशिएट द कंपोजिट फंक्शन. याद रहे चेन रूल का जो एक्सप्रेशन है वो आप लोग देख लें. एफ ऑफ जी ऑफ एक्स, इसकी डेरिवेटिव आपने लेनी है विद रिस्पेक्ट टू एक्स. ये किस चीज़ के बराबर है? डेरिवेटिव ऑफ एफ ऑफ जी ऑफ एक्स और फिर मल्टीप्लाई है डेरिवेटिव ऑफ जी ऑफ एक्स. ठीक है, तो ये फॉर्म आप लोग नोट कर लें. और इसके अलावा आप लोग ये भी देख लें कि डी वाई डिवाइड बाई डी एक्स किस चीज़ के बराबर है? डी वाई डिवाइड बाई डी यू मल्टीप्लाई डी यू डिवाइड बाई डी एक्स. लेट सपोज अगर आप डी यू को कैंसिल भी कर लो तो वही डी वाई डिवाइड बाई डी एक्स आपके पास दोबारा बन जाता है. तो ये फॉर्म भी आप लोग नोट कर लें चेन रूल का, और ये फॉर्म भी आप लोग नोट कर लें. इसके बाद एग्जाम्पल 10 क्वेश्चन नंबर ए पार्ट और इस तरह बी पार्ट, ये भी आप लोग ट्राई कर लें. ये आप लोग चेन रूल से ना करें, सिंपल जो मेथड आप लोगों ने इससे पहले पढ़े हैं, जो रूल्स आप लोगों ने पढ़े हैं उसके बेस पे आप लोग कर लें, ठीक है. सपोज़ ए पार्ट को हम किस तरह करेंगे? आप लोग 3 को नीचे ले आओ, ठीक है, और फिर पावर से एक माइनस कर लो और फिर अंदर जब चले जाओगे ब्रैकेट के अंदर तो आपके पास 4 आ जाएगा क्योंकि 4x माइनस 3 का डेरिवेटिव 4 आता है. तो आंसर जो आपके पास आएगा वो आएगा 3 ब्रैकेट शुरू 4x माइनस 3 होल स्क्वायर और आखिर में 4 आएगा जिसको आप बाद में 3 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 12 इंटू 4x माइनस 3 होल स्क्वायर. तो आप लोग यहाँ पर देख लें, यहाँ पर भी यही आंसर होगा जो मैंने अभी आप लोग को बता दिया, 12 इंटू 4x माइनस 3 होल स्क्वायर, ठीक है. इस तरह ये जो दूसरा पार्ट है ये भी आप लोग खुद कर सकते हैं. यहाँ पर जो होल पावर है वो 1/2 है, तो 1/2 को आप शुरू में ले आओ, फिर 1/2 से आप एक माइनस कर लो और फिर जब आप ब्रैकेट के अंदर जाओगे तो 15 दूनी 30x अंदर से आपको मिलेगा 30x.
تو آخر کار جو آنسر آپ کے پاس آئے گا وہ یہ ہوگا، ٹھیک ہے، یہ والا، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اس قسم کے MCQs جو ہیں جس میں اسکوائر روٹ ہو، یہ بہت امپورٹنٹ بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ اکثر دیتے نہیں ہیں۔ اگر دے دیا تو پھر کام خراب ہوگا، کیونکہ اگر آپ لوگ کی اسکوائر روٹ ٹائپ کے کویسچنز پھر ڈرائیویٹو معلوم نہیں کر سکتے، تو اس وقت اگر آپ ٹرائی کرو گے تو آپ سے کافی ٹائم ضائع کرے گا۔ یہ بھی آپ لوگ نوٹ کر لیں کہ ڈیوائڈ بائی ڈی ایکس کس چیز کے برابر ہے، 1 ڈیوائڈ بائی ڈی ایکس ڈیوائڈ بائی ڈی وائی۔ مطلب آپ نے اس کا ریسپروکل لے لیا تو یہ نیچے چلا گیا، لیکن الٹ ہو گیا، ڈی وائی نیچے چلا گیا، ڈی ایکس اوپر آ گیا، ٹھیک ہے۔ یہ پوائنٹ بھی نوٹ کر لیں کہ لیبنیز پہلا شخص تھا جس نے اسکوائر روٹ فنکشن کا کمپوزٹ ہمیں بتایا ہے، اور فنکشن کے بارے میں بھی آپ نے سب سے پہلے 1676 میں بتایا، اور چین رول کا جو کامن نوٹیشن ہے وہ بھی سب سے پہلے آپ نے دیا تھا۔ اس طرح اے پارٹ، سوری یہ تو وہی کوشچن ہے جو ابھی ہم لوگوں نے ڈسکس کیا، ایگزامپل 10، لیکن یاد رہے یہ آپ لوگوں نے چھید رول سے نہیں کر دیں، یہ پھر آپ لوگ کو کافی لینتھی پڑے گا، تو اس لیے کوشش کریں وہی طریقے آپ لوگ استعمال کر لیں۔ فرسٹ جو پاور رول تھا، ٹھیک ہے، اسی پہ آپ لوگ کر لیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ جب ایسا فنکشن آتا تھا جس کے اوپر پاور n ہو تو اس کا ڈرائیویٹو ہم کس طرح فائنڈ کرتے تھے؟ ہم پاور کو نیچے لے آتے تھے، اسے ایک مائنس کرتے تھے اور پھر بریکٹ کے اندر چلے جاتے تھے۔ تو یہ سمپل طریقہ ہے جس کا میں نے ابھی بھی آپ لوگ کو بتایا، اور اس بیس پہ آپ لوگ یہ دو پارٹس جو ہیں یہ کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کیا کرو گے؟ 8 کو نیچے لے آؤ گے اور پھر پاور میں سے ایک مائنس کر لو گے تو یہ 7 بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ جب آپ بریکٹ کے اندر جاؤ گے تو 11 دنے 22x آپ کے پاس آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ 22x جب 8 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو اس سے 176x انٹو 11x² مائنس 7 ہول پاور 7 آ جائے گا۔ اس طرح جو بی پارٹ ہے یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں، ابھی جو میں نے ایگزامپل 10 آپ لوگ کے ساتھ ڈسکس کیا بالکل اسی طرح یہ دو پارٹس بھی ہیں۔ تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں آپ لوگوں کو جو ایگزامپل بتا رہا ہوں، ایکسرسائز کے جو کویسچن بتا رہا ہوں، وہ آپ لوگ ضرور کر لیں۔ ہاں، ایکسرسائز میں اگر کوئی ایسے کویسچنز ہیں جو آپ 40 50 60 سیکنڈز کے اندر اٹیمپٹ کر سکتے ہو تو وہ بھی آپ لوگ کر لیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کو ایک کویسچن نہیں آتا، اس وجہ سے آپ اس پہ 2-3 منٹ ضائع کر دیتے ہو۔ میں ایسا نہیں کہہ رہا، میں ایسا کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک کویسچن شارٹ ہو، ٹھیک ہے، لکھنے میں 40 50 60 سیکنڈ لے رہا ہو، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اس کو سیکھ لو، کیونکہ اس کویسچن کا جو سالوشن ہے وہ شارٹ ہے، تو وہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ اگر کوئی کویسچن ایسا ہو جس کا سالوشن لینتھی ہو تو ایسا کویسچن وہ آپ کو نہیں دے سکتے۔ اگر وہ آپ سیکھ بھی لو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ پیپر میں نہیں آئے گا۔ ہاں، اگر ایک ایسا کویسچن ہے جو 40 50 60 سیکنڈ کے اندر ہو سکتا ہے تو پھر آپ لوگ مجھے بتا دیں کہ سر یہ کویسچن ہے، اس کا سالوشن بہت شارٹ ہے لیکن مجھے نہیں آتا، تو پھر میں آپ لوگوں کو سمجھا دوں گا۔ اور آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہوگا، میں آپ لوگوں کو وہی ایگزامپلز پوائنٹ آؤٹ کروا رہا ہوں جو 1 منٹ کے اندر اندر آپ لوگ کر سکتے ہو، بشرط یہ کہ آپ سیکھ لیں۔ اگر آپ کو نہیں آتا تو 1 گھنٹہ گزر جائے گا، آپ اس کو نہیں کر سکتے۔ تو جو کویسچنز میں بتا رہا ہوں جو امپورٹنٹ ہیں ان کو آپ لوگ ٹائم دیں۔ اگر ٹائم نہیں دو گے اور وہاں پر آپ تجربے کرو گے ٹیسٹ کے دوران تو آپ ٹائم کا ستیہ ناش کر دو گے، اور باقی جو MCQs ہیں انگلش کے، کیمسٹری کے، وہ بھی پھر آپ سے رہ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ پریکٹس کر کے جائیں۔ یہ جو بی پارٹ ہے یہ اس کا سالوشن ہے، یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔